बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वान उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु अन्नहु काना इज़ा वक़फ़ अला क़ब्री बका हत्ता युबल्ला लिहियतहु। हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रदियल्लाहु ताला अन्हु उनसे रिवायत है कि आप जब किसी कब्र पर खड़े होते तो इतना रोते कि आपकी दाढ़ी तर हो जाती, आपकी दाढ़ी तर हो जाती। लिहियतुन असल में दाढ़ी को कहते हैं लिहियतुन, और बुका रोने को कहते हैं। ठीक है। बका यब की जो है, बका ये फेले माजी होगा, और यब की ये जो है फेले मुजारे बनेगा उसका। और ये जो लफ्ज़ उस्मान है असल में ये गैर मुनसरिफ है। क्या है? गैर मुनसरिफ है। और गैर मुनसरिफ के ऊपर ना ही तनवीन आती है और ना ही जेर आता है। तो यहाँ हरफ जर है अन, रिवायत करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? व अन उस्मान, हजरत उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। तो यहाँ पर जब हम अन इस्तेमाल कर रहे हैं तो अन तो हरफ जर है, और अपने बाद वाले इसम पर उसने क्या देना चाहिए? जेर देना चाहिए। लेकिन हम इस पर क्या पढ़ रहे हैं? उस्माना, जबर पढ़ रहे हैं। राइट। तो क्यों ऐसा? क्योंकि उस्मान जो है ये कलीमा गैर मुनसरिफ है, और गैर मुनसरिफ के ऊपर जेर नहीं आता, बल्कि इसका जो कसरा है वो आता ही जबर की शक्ल में है। ठीक है। किसकी शक्ल में आता है? जबर की शक्ल में आता है। तो अब उस्मान गैर मुनसरिफ, इसमें क्या वजह है? एक तो ये अलम है, नाम है। ठीक है। ये जो है, और इसमें अलिफ नून जायदतान है। तो ये दो वजूहात की वजह से ये गैर मुनसरिफ है। तो इसको हम पढ़ेंगे उस्माना, उस्मानुन नहीं पढ़ना। पे इसको पेश तो नहीं पढ़ सकते क्योंकि हरफ जर है, और तनवीन नहीं पढ़ना है, गैर मुनसरिफ है, और जेर भी नहीं पढ़ना है। तो अन उस्माना एक जबर के साथ पढ़ेंगे। ठीक है। अन्नहु काना इज़ा वक़फ़ अला क़ब्र, जब कभी वो किसी कब्र के ऊपर खड़े होते। तो कब्र पर खड़े होना यानी कब्र के पास खड़े होना, कब्र के ऊपर खड़ा होना मुराद नहीं है। ठीक है। तो जब किसी कब्र के पास खड़े होते तो इतना रोते कि आपकी दाढ़ी मुबारक तर हो जाती थी। तुज़करुल जन्नतु वन्नारु फला तबकी। तो कहते हैं जब उनसे अर्ज किया गया कि आप जन्नत और दोज़ख का जिक्र करते हैं तो नहीं रोते। व तबकी मिन हाजा, लेकिन कब्रिस्तान में जब आते हैं तो आप पर ये गिरिया तारी हो जाता है। ठीक है। तो आपने इरशाद फरमाया, फ़क़ाला इन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन्नल क़ब्र अव्वलु मंजिलिम मिन मनाजिलिल आखिरती, कि बेशक कब्र आखिरत की मंजिलों से पहली मंजिल है। फ़इन नजा मिन्हु, बस अगर उसमें उसने नजात पा ली, फमा बादहु ऐसरु मिन्हु, तो उसकी बाद वाली मंजिलें आसान तर हैं। व इन लम यंजू मिन्हु, और अगर इसके अंदर वो कामयाब ना हुआ, फमा बादहु अशद्दु मिन्हु, तो उसकी बाद वाली जो मंजिलें हैं इससे ज्यादा सख्त हैं। कौला वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, मा रअयतु मंजरन कत्तु इल्ला वल क़ब्रु अफ़ज़अु मिन्हु, कि आका अलैहिस्सलाम वसल्लम ने फरमाया मैंने कब्र से ज्यादा सख्त मंजर और कहीं नहीं देखा। रवाहु तिरमिजी, इमाम तिरमिजी ने इसको रिवायत किया। वब्न माजा, और इमाम इब्न माजा ने भी रिवायत किया। वक़ाल तिरमिजी हादा हदीसुन गरीबुन, इमाम तिरमिजी फरमाते हैं कि हदीस जो है गरीब है, यानी इसके रिवायत करने वाले एक ही सहाबी हैं। अब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु की गालिब आदत ये थी कि आप कब्र के पास खड़े होकर रोते थे, और इतना रोते थे कि जहन्नम के अजाब के बारे में सुनकर भी उतना नहीं रोते थे। यानी जन्नत और दोजख के अजाब, जन्नत और दोजख के बारे में सुनकर रोते थे, ऐसा नहीं कि नहीं रोते थे, लेकिन
قبر کے بارے میں جب سنتے، قبرستان جب جاتے تو بہت زیادہ روتے۔ تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اور پھر یہ ساری باتیں بیان کی۔ حالانکہ یاد رکھیں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنہیں جنت کی بشارت مل چکی ہے، اور اس کے باوجود اتنا رونا، یہ اصل میں ان کی تقوی کی اعلیٰ دلیل ہے۔ آخرت کے احوال سے خوف زدہ ہونا صالحین کا طریقہ ہے، اور ہمارے لیے یہ سوچنے والی بات ہے کہ جب ایسی بزرگ ہستیاں آخرت کے احوال کو یاد کر کے اتنا روتی ہیں، تو ہم گناہ گاروں کو کتنا رونا چاہیے؟ جبکہ وہ تو جنتی لوگ تھے تو بھی روتے تھے، اور ہم جو ہیں اتنے زیادہ گناہ گار ہونے کے بعد بھی ہمیں رونا نہیں آتا۔ اور قبر میں عقیدہ دیکھا جائے گا، اگر عقیدہ صحیح ہو تو اعمال کی پوچھ ہے، جس میں معافی بھی ہو سکتی ہے اور تھوڑی سزا بھی ہو سکتی ہے، لیکن عقیدہ ہی صحیح نہیں ہو تو آگے کی شدید پکڑ ہوگی اور اعمال بھی بیکار ہو جائیں گے۔ اس لیے فرمایا کہ قبر جو ہے آخرت کی پہلی منزل ہے، اگر اس میں معاملہ درست ہو گیا تو آخرت میں بھی بعد کی منزلیں آسان ہو جائیں گی، لیکن اگر یہ معاملہ درست نہیں ہوا، اس میں اگر آدمی ناکام ہو گیا تو پھر بعد والے منزلیں بہت مشکل ہیں۔ اگلی حدیث دیکھیے، وَعَنْهُ، اور انہی سے روایت ہے، یعنی حضرت عثمان سے ہی روایت ہے، قولا، فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من دفن المیت وقف علیہ، کہ جب نبی علیہ السلام میت کے دفن سے فارغ ہوتے تو وہاں کچھ دیر ٹھہرتے۔ فقال، آپ نے فرمایا، استغفروا لأخیکم، اپنے بھائی کے لیے دعائے مغفرت کرو، ثم صلوا له بالتثبیت، پھر اس کے لیے ثابت قدم رہنے کی دعا کرو، فإنه الآن يسأل، کیونکہ اس سے اب سوالات ہو رہے ہیں۔ رواہ ابو داود، امام داود نے اس کو روایت کیا۔ کیا مطلب؟ کہ دفن کے بعد قبر کے پاس کھڑے ہو کر میت کے لیے استغفار کرنا، قبر کے امتحان میں کامیابی کی دعا کرنا، اسے تلقین کرنا، یعنی کہ قبر کے پاس کھڑے ہو کر یہ کہنا، دفن کے بعد قبر کے سرہانے کے پاس کھڑے ہو کر یہ کہنا کہ اے فلاں بن فلاں، اپنا وہ کلمہ یاد کر جسے تو دنیا میں پڑھتا تھا کہ تیرا رب اللہ ہے، تیرا دین اسلام ہے، اور تیرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اور یہ کرنا، پھر ذکر و درود پڑھنا، یہ سب اعمال میت کے لیے فائدہ مند ہے۔ علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ دفن کے بعد قبر پر اذاں پڑھنا بھی مستحب ہے، کہ جب قبر میں فرشتے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، تو اس وقت حدیث پاک میں ہے کہ شیطان بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس موقع پر جب ہم اذان دیتے ہیں تو اذان سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ اور بعض روایتوں کے مطابق دفن کے بعد سرہانہ قبر پر سورہ بقرہ کا پہلا رکوع اور پیر کے پاس، پائنتی کے پاس جو ہے آخری رکوع پڑھنا، یہ بھی مستحب ہے۔ یوں ہی اس وقت دو چار فقہی مسائل بیان کر کے ثواب میت کو پہنچائے تو اچھا ہے۔ بہرحال اس روایت سے اہل سنت کے عقیدے کی تائید ہوتی ہے کہ زندوں کی دعاؤں سے مردوں کو فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے بھائی کے لیے دعائے بخشش کرو، دعائے مغفرت کرو۔ تو قبرستان میں کھڑے ہو کر قبر کے پاس اگر کوئی شخص ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ جائز بھی ہے، اور کوئی یہ نہ کہے کہ بھئی یہ ہاتھ اٹھا رہا ہے تو کیا قبر والوں سے مانگ رہا ہے، اس طرح نہیں ہے، بلکہ یہ دعا مانگنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اپنے بھائی کے لیے دعا مانگو۔ بھائی سے مراد دینی بھائی، ٹھیک ہے، یعنی ہر مسلمان کے لیے آپ نے دعا مانگنی چاہیے۔ اگلی حدیث دیکھیں، وعن ابی سعید رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لَيُسَلَّطُ عَلَى الْكَافِرِ فِي قَبْرِ فِي قَبْرِ فِي قَبْرِهِ 99 تنينا تنهسه وتلغده حتى تقوم الساعة، کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، راوی ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کافر پر اس کی قبر میں 99 سانپ مسلط کیے جاتے ہیں، 99 snakes
नन्नो सांप मुसल्लत किए जाते हैं जो उसे कयामत तक नोचते और डसते हैं। तनहसुहु नोचते हैं, तलदगुहु उसे डसते हैं। अगर फरमाते हैं कि यहाँ तक कि कयामत आ जाए, हत्ता तक़ुमुस्सा, लौ अन्ना तिन्नीनन मिनहा नफख फिल अर्दी मा अम्बतत खिदरन। कहते हैं कि वो सांप कैसे होते हैं कि अगर उनमें से एक सांप जमीन पर फूंक मार दे तो कभी सब्जा ना उगे। रवाहु दारमी व रवात तिरमिजी, इमाम दारमी ने, इमाम तिरमिजी ने इसको रिवायत किया। नहवहु, इमाम तिरमिजी ने उसी की मिसल रिवायत किया। वक़ाला सबऊना, उन्होंने जो है बदला तिसअत व तिसऊन, नन्नों की जगह सबऊन कहा है, यानी कि 70 का अदद इरशाद फरमाया। तो ये जो भी अदद हो, ज्यादती यहाँ मुराद है कि इतने ज्यादा सांप होंगे, और हर सांप ये कोई आम दुनियावी सांप की तरह नहीं होगा, बल्कि उसकी एक फूंक जो है ऐसी जहरीली होगी कि अगर एक बार जमीन पर फूंक मार दे तो कभी उसमें से सब्जा नहीं उगेगा, यानी कि हरियाली नहीं उगेगी, कोई पौधा नहीं उग सकता। ऐसा खतरनाक उसका जहर होगा, और ऐसा खतरनाक सांप, इतने ज्यादा सांप फिर उस कब्र पर मुसल्लत किए जाते हैं। तो ये किसके लिए है? ये काफिर के लिए है, काफिर की कब्र में। अल्लाह अज़्ज़ व जल की रहमत के 100 हिस्से हैं। एक रहमत इस दुनिया में नाजिल फरमाई है, उसी एक रहमत की वजह से तमाम मखलूक बाहम एक दूसरे पर रहम करती है। यहाँ तक कि वहशी जानवर भी अपने बच्चों पर रहम करते हैं। बकिया 99 रहमतें अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने क़यामत के दिन अपने मोमिन बंदों के लिए रखी हैं। और काफिर अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार करता है तो इसी मिकदार इस पर 99 सांप छोड़े जाते हैं। हर काफिर का अजाब में मुब्तला होना ये यकीनी है, लेकिन हर एक को एक जैसा अजाब नहीं होता, बल्कि काफिर फकीर को काफिर गनी के मुकाबिल कम अजाब दिया जाएगा। इसी तरह जो काफिर जितना इस्लाम का बड़ा दुश्मन होगा, उतना ही उसे उतना सख्त अजाब दिया जाएगा। ठीक है। तो जहरीले सांप के फूंक से सब्जे का खत्म हो जाना, यानी कि जो है सब्जा ना उगना, हरियाली का, जरखेजी का खत्म हो जाना, ये कोई इलॉजिकल बात नहीं है। क्योंकि जैसे हम देखते हैं कि बाज जहरीले केमिकल, जैसे कि एटम बम है, ठीक है, न्यूक्लियर है, तो न्यूक्लियर अगर किसी जमीन पर गिर जाता है तो वहां पर जो है दूर दूर तक सब्जा नहीं उगता, उसकी वजह से, रेडिएशन की वजह से। तो ठीक वैसे ही समझ लें, आप कयास कर लें, तो इतनी जहरीली चीज होती है। अगली हदीस, फसल नंबर 3 शुरू हो रही है, अल फसल सालिस। ठीक है, हाद अल फसल सालिस, ये तीसरी फसल है। जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं, फरमाते हैं जाबिर रजी अल्लाह अन्हु कॉल खरजना मआ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला सअद इब्न मुआद खीन तुवफिया। फरमाते हैं जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु के, जब हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वफात पाई तो हम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ उनकी तरफ गए, यानी उनके विसाल के वक्त, तो उनके इंतकाल के वक्त गए। वुदिया फी कब फलम्मा फलम्मा सल्ला अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुदिया फी कब्रिही वसुविया अलैहि। कहते हैं कि जब हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर नमाज पढ़ी और जो है हजरत साद रदी अल्लाह तआला अन्हु को कब्र में रखा गया और कब्र को बंद करके मिट्टी ऊपर डाल दी गई, तो कहते हैं कि सब्बह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत देर तक कलमात तस्बीह अदा फरमाए। फसब्बहना तवीलन, बहुत देर तक पढ़े। सुम्मा कब्बरा, उसके बाद तकबीर पढ़ी। तो देखें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देर तक तस्बीहात पढ़ी, तो फसब्बहना तवीलन, तो हमने भी देर तक तस्बीह पढ़ी। सुम्मा कब्बरा, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर पढ़ी, फकब्बरना, तो हमने भी तकबीर पढ़ी। फकीला, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है अर्ज किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिमा सब्बहत सुम्मा कब्बरत, कि आपने तस्बीह क्यों पढ़ी और जो है तकबीर क्यों पढ़ी? तो कौला लक़द तदायक़ अला हाज़ा रजुल सालिह क़ब्रुहु हत्ता फ़र्रजहु अल्लाहु अन्हु।
فرمایا کہ اس نیک بندے پر ان کی قبر تنگ ہو گئی تھی حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے کشادہ کر دی۔ امام احمد نے اس کو روایت کیا۔ یہاں قبر کا حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے تنگ کا ہونا کیوں تھا، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صحابی ہیں اور اعلیٰ درجے کے صحابی ہیں، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ بھی پڑھی، اور انہیں کہہ بھی رہے ہیں کہ ہذا رجل صالح، یہ نیک آدمی ہے، یہ نیک آدمی فرما رہے ہیں۔ جسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نیک فرما دیں تو کیا اس کے نیک ہونے میں اور جنتی ہونے میں شک ہو سکتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ لیکن قبر نے انہیں کیوں دبایا؟ لقد تضايق على هذا الرجل الصالح قبره، فرمایا کہ اس کی قبر جو ہے انہیں دبا رہی تھی، اور کیا کیا، وہ کچھ تنگ ہو گئی تھی ان کے اوپر۔ تو پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے پھر ان کے اوپر کشادگی فرمائی، حتی فرجہ اللہ عنہ، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے کشادہ کر دیا۔ تو یاد رکھیں صحابہ تمام جنتی ہوتے ہیں، لیکن عذاب قبر کا جو یہ جو ہے دبانا ہے، یہ ہر شخص کے لیے ہے، چاہے نیک ہو یا بد ہو، ہر ایک کو قبر دباتی ہے، لیکن دبانے میں ذرا فرق ہوتا ہے۔ کافر کو یا گناہ گار کو جب دباتی ہے تو ادھر کی پسلیاں ادھر ہو جاتی ہیں، وہ تکلیف اور عذاب دینے کے لیے ہوتا ہے۔ لیکن کوئی مومن نیک بندہ دفن ہوتا ہے تو قبر اسے بھی دباتی ہے، لیکن اس کا دبانا یہ عذاب دینے کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ پیار کے طور پر ہوتا ہے، کہ جس طرح ایک ماں اپنے بچے کو آغوش میں لے کر اپنی باہوں میں لے کر دباتی ہے، پیار سے دباتی ہے، تو یہ ماں کے دبانے کی طرح دبانا ہوتا ہے، جس سے تکلیف نہیں ہوتی، اور جو ہے یہ اصل میں اظہار محبت ہوتا ہے، کہ مٹی کی ماں کی گود میں جس طرح بچہ آ جاتا ہے، تو مٹی کے گود میں قبر میں جب نیک بندہ آتا ہے تو وہ خوشی سے کیا کرتی ہے، اس مومن بندے کو دباتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ صحابہ کرام جنتی ہوتے ہیں اور عذاب سے بری ہوتے ہیں، انہیں عذاب نہیں دیا جاتا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ اسے آگ نہیں چھوئے گی جس نے مجھے دیکھا یا میرے صحابی کو دیکھا۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ تو معلوم ہوا کہ جو ہے صحابہ جو ہے جنتی ہیں، تمام صحابہ جنتی ہیں۔ اب یاد رکھیں اس حدیث پاک میں یہ بھی معلوم ہوا کہ جب میت کو دفن کر دیا جائے تو قبر پر تسبیح اور تکبیر پڑھنا سنت ہے۔ اس سے جو ہے اللہ تعالیٰ کا غضب دور ہوتا ہے اور لگی ہوئی آگ بجھ جاتی ہے۔ اسی سے جو ہے قبر پر اذان کا مسئلہ ہے، کیونکہ بعض لوگ جو ہے قبر کے اوپر اذان دیتے ہیں تو اس کے اندر جو ہے تکبیر بھی ہے اور تلقین بھی ہے، اور یہ دونوں چیزیں سنت ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تنگی عذاب قبر نہیں تھی، بلکہ جس طرح ماں دباتی ہے نیک بچے کو، اپنے بچے کو دباتی ہے پیار سے، تو اس میں اسی طرح کا یہ جو ہے سیناریو تھا۔ ٹھیک ہے، تو اس سے کوئی بھی صحابہ کی گستاخی لازم نہیں ہوتی، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو بھی دیکھو قبر کا عذاب ہو رہا تھا، اور یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا بھی کی تو اس کے باوجود انہیں قبر کا عذاب، تو قبر کے عذاب سے اس کو تعبیر نہیں کریں گے، یاد رکھنا۔ لیکن ایٹ لیسٹ اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ چاہے مومن بھی ہو تو قبر انہیں دباتی ہے، ہاں دبانے کا انداز مختلف ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگلی حدیث دیکھیں۔ وعن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، هذا الذي تحرك له العرش۔ ٹھیک ہے، اب یہ کس کے بارے میں بیان کر رہے ہیں؟ یہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ هذا الذي تحرك له العرش، یہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ جن کے لیے عرش ہل گیا، وفتحت له ابواب السماء، اور ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے گئے، وشہدہ 70,000 من الملائکہ، اور 70,000 فرشتوں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی، لقد دمتن ثم فرج عنہ، کہ پہلے ان کی قبر جو ہے قبر نے انہیں دبایا،
ٹھیک ہے، جس طرح چپٹائی جاتی ہے، پھر اس میں وسعت فرما دی گئی، اور پھر بعد میں جو ہے اس میں کشادگی آ گئی۔ امام نسائی نے اس کو روایت کیا۔ اب یہاں پر قبر کے عذابات کے ساتھ ساتھ صحابی رسول حضرت معاذ بن رضی جب حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کی جا رہی ہے کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھلے، فرشتوں نے ان کا استقبال کیا، ان کی روح کا استقبال کیا، عرش اعظم پر عرش اعظم جو ہے ان کی روح کے استقبال میں ہل گیا، خوشی سے ہلا، آسمان سے فرشتے اور رحمتیں اتری، فرشتے ان کے جنازے میں شریک ہوئے۔ تو اس حدیث پاک میں مومنین کو بشارت دی گئی ہے کہ جو نیکوکار ہوں وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہیں گے، اور بلکہ فرشتے ان کی تعظیم کرتے ہیں۔ چنانچہ اس حدیث پاک سے یہ بھی پتہ چلا کہ صحابہ کرام کی بڑی شان ہے، اور تمام صحابہ جو ہے جنتی ہوتے ہیں۔ تو یہاں وہی بات ہے کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو قبر نے دبایا، وہ جس طرح ماں اپنے بچے کو شفقت سے دباتی ہے، یہ اس طرح تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ان کی شان بیان کی گئی۔ بعض علماء نے جو ہے آپ کی اور بھی دیگر ان کی شانیں بیان کی ہیں۔ ٹھیک ہے، اگلی حدیث جو ہے اہل قبور فتنہ دجال میں مبتلا ہونے کے متعلق بیان کیا گیا۔ چلیے یہ آخری حدیث شامل کر لیتے ہیں آج کے درس میں۔ وان اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا قالت، حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، دیکھیے اسماء بنت ابی بکر یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہے۔ قالت، وہ فرماتی ہیں، قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام واعظ کے لیے کھڑے ہوئے، خطیباً خطاب دینے کے لیے، فذکر فتنۃ القبر، تو آپ نے فتنہ قبر کا ذکر فرمایا، التی یفتن فیہا المرء، کہ جس میں انسان مبتلا ہوتا ہے، فلما ذکر ذالک، پس اس واعظ کے دوران کیا ہوا، ضج المسلمون ضجتن، تو مسلمان جو ہے دھاڑے مار مار کر رونے لگے زور زور سے۔ رواہ البخاری ہکذا، امام بخاری نے اسی طرح روایت کیا ہے۔ وزاد النسائی، اور امام نسائی نے جو ہے اس کے آگے مزید الفاظ ذکر کیے، کہتے ہیں کہ حالت بینی و بینا ان افہم کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ جو مسلمان قبر کے عذاب کو سن کر زور زور سے رونے لگے تھے، تو کہتے ہیں کہ ان کے زور زور کے رونے کی آواز کی وجہ سے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سن نہ سکی، یعنی ان کے رونے اور رسول اللہ علیہ وسلم کے کلام کے درمیان جو ہے یہ چیز حائل ہو گئی۔ ٹھیک ہے، تو حالت بینی و بین ان افہم کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلما سکنت ضجتهم قلت لرجل قریب منی، کہتے ہیں کہ جب لوگوں کا رونا ختم ہوا تو میں نے اپنے قریبی شخص سے کہا، ماذا قال، یعنی کیا، قریب منی، کہ ای بارک اللہ فی، کہ اللہ تمہیں برکت دے، ماذا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر قولہ، کہتے ہیں کہ اللہ تمہیں برکتوں سے نوازے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اختتامی کلمات میں کیا فرمایا، تو قال قد اوحی الی انکم تفتنون فی القبور قریبا من فتنۃ الدجال، وہ بولے کہ حضور علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ مجھے وحی ہوئی ہے کہ تم اپنی قبروں میں فتنہ دجال کے قریب فتنے میں مبتلا کیے جاؤ۔ اب اس حدیث میں صحابہ کرام کے خوف خدا کو بتلایا جا رہا ہے کہ ایسا خوف کا عالم تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خطاب دے رہے ہیں تو لوگوں کی چیخیں نکل جاتی، دہاڑے مار مار کر روتے تھے، تو اندازہ لگائیں کیسے وہ نیک لوگ تھے۔ تو آج جو ہے بس لوگ زیادہ سے زیادہ روتے بھی ہیں تو بس ہچکیاں لیتے ہیں، بٹ ان لوگوں کے دیکھیں کیسے مزاج تھے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری توجہ سے بات سن رہی تھی، لیکن رونے کی وجہ سے لوگوں کے جو ہے آخری کلام سن نہ سکی۔ ٹھیک ہے، تو اسی طلب علم کی خواہش میں آپ نے قریبی شخص سے پوچھا۔ اس سے پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واعظ میں جو ہے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی ہوتی تھیں، اور عورتیں باپردہ شریک ہوتی تھیں۔ تو حدیث کا ظاہر تو یہ بتاتا ہے کہ مرد اور عورت اکٹھے ہی بیٹھے تھے، جیسا کہ نماز میں شریک ہوتے ہیں۔ بعد میں عورتوں کا مسجد میں آنا منع کر دیا گیا۔ آج بھی ایک ہی مجلس میں مرد اور عورت کا ساتھ ساتھ بیٹھ کر واعظ سننا
یا नमाज पढ़ना ये मना है। हाँ, अगर सेपरेशन हो, पर्दे का एहतमाम हो, दो सेक्शन बनाए जाएं या दो अलग कमरे वगैरह हो तो फिर दुरुस्त है। यानी जिस तरह फितना दज्जाल बहुत बड़ा फितना है, जिसकी तफसील आगे आने वाली है, इसी तरह कब्र भी बहुत बड़ी आजमाइश की जगह है। मुख्तसर ये है कि दज्जाल खुदाई का दावा करेगा और बहुत लोग उसका इकरार करेंगे, और कब्र में शैतान सामने आ जाता है और कहता है कि मैं तेरा रब हूँ, मुझे रब मान ले, तू कामयाब हो जाएगा। उसकी जुर्रियत मैयत के मरे हुए अजीजों की शक्ल में आकर कहती है कि बेटे इसे खुदा मान ले। तो ये कितना सख्त इम्तिहान होगा कि जब आदमी अपने मरे हुए मुर्दों को देख रहा होता है, अपने माँ बाप बीवी बच्चे जो भी मर चुके हैं, वो उनकी रूहें उनकी शक्लें नजर आ रही होती हैं, और वो कह रहे होते हैं कि भाई तू शैतान को क्या कर, खुदा मान ले। हालांकि जो दूसरे शयातीन जो है शक्ल बदल कर आए होते हैं। तो देखिए कि कितना मामला कब्र का सख्त तरीन है कि शैतान वहां भी नहीं छोड़ता, जिंदा रहते भी नहीं छोड़ता, मरने के बाद भी जो आखिरी इम्तिहान में तकलीफ देने के लिए आ जाता है। तो उसकी जुर्रियत जो होती है शैतान की, वो मैयत के मरे हुए रिश्तेदारों की शक्ल में आकर कहती है कि बेटे तू उसे खुदा मान ले। इन दोनों फितनों से वही महफूज रहेगा जो जिस पर अल्लाह अज़्ज़ोजल करम और रहम फरमा दे। तो इसीलिए हर रोज हर नमाज में जितना हो सके आप ये दुआ मांगा करें कि अल्लाह मुझे कब्र के फितने में कामयाबी अता फरमा, और जो उसकी आजमाइश में कामयाबी अता फरमा। ठीक है, और उसके अजाब से बचा। तो ये वही शख्स बच सकता है, वरना आप कितने भी लॉजिक लगा लें तो इतना बच नहीं सकते। ठीक है, कब्र का अजाब बहुत मुश्किल है, और इम्तिहान भी बड़ा मुश्किल है कि देखें सामने कौन है आपके, जो है फरिश्ते सवाल पूछ रहे हैं और शैतान बोलता है मुझे खुदा मानो। अब कितना मुश्किल मरहला कि वहां पर आदमी को ऑप्शन भी नहीं होता, और मरे हुए रिश्तेदार भी अगर आकर बोलें कि भाई इसको खुदा मानो तो आदमी का और भी ईमान डगमगा जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए जो है दुआ मांगती रहनी चाहिए। चलिए, अल्लाह ताला हम सबको कब्र के अजाब से बचाए और हमें उसमें इम्तिहान में जो है कामयाबी अता फरमाए। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।